بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقیقی واقعات ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید اس ویڈیو میں آپ دو واقعات سنیں گے جنہیں سن کر آپ کو اپنے مسلمان ہونے پر فخر ہوگا پہلا واقعہ ریاض پیٹر کا جسے ہر طرف سے مذہبی عظمت کی پناہ حاصل تھی شراب کو پاک مشروب جانتا اور دوسرا واقعہ ولی مار مارڈیو کا جس کو کئی زبانوں پر عبوریت حاصل تھی اور ایک غز عیسائی پادری کا بیٹا تھا جس کے لیے ہر گناہ کرنا آسان تھا تو آئیے شروع کرتے ہیں اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہماری محنت کو سراہتے ہوئے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں کہتے ہیں میں ریاض پیٹر کے نام سے ایک ایسے گھر میں پائدہ ہوا جو مکمل طور پر عیسائیت کے رنگ میں رنگا تھا میرے دادا والد والدہ اور چچا سب کا تعلق عیسائی مذہبی پیشواؤں سے تھا یہ ایک فخر کا مقام تھا اور مجھے بچپن سے ہی بننے کی تربیت دی گئی کہتے ہیں میں نے پادری کی تعلیم حاصل کی تبلیغی میں حصہ لیا اور چرچ میں موسیقی ہارمونیم کی بورڈ بھی بجاتا تھا میری زندگی آزاد تھی ہر طرح کی آسائشیں موجود تھی یہاں تک کہ شراب بھی پینے کی اجازت تھی جسے پاک مشروب سمجھا جاتا تھا مذہبی پیشوا کا بیٹا ہونے کے ناطے چرچ میں مجھے خصوصی اہمیت حاصل تھی میرے والد جب میں ان کے سامنے کسی گناہ کا اقرار کرتا تو وہ کہتے تم پر خدا وند یسو مسیح کی طرف سے ہر گناہ معاف ہے کیونکہ تم بھی لوگوں کے گناہ معاف کرو گے مگر اس کے باوجود میرے دل میں ایک بے نام بے نام کلی اور سکون کا فقدان تھا میں جب بھی انجیل میں تضادات یا تبدیلیوں پر اپنے والد سے بات کرتا تو وہ تسلی بخش جواب دینے کے بجائے مجھے منع کرتے کہ زیادہ سوچو نہیں ورنہ تم گنہگار ہو جاؤ گے ان کی نصیحتیں میری تشنگی کو اور بڑھا دیتی تھی اکثر جب میری ڈیوٹی چرچ کا گھنٹہ بجانے پر ہوتی تو سام سامنے والی مسجد سے آزان کی آواز آتی وہ آواز میرے لیے جادو کی طرح تھی میں گھنٹا بجانا بھول کر اس آواز میں کھو جاتا الفاظ کا مفہوم سمجھے بغیر ہی دل کو بڑا سکون ملتا ایک انجانی قوت مجھے کھینچتی تھی اور میں مسجد کے باہر کھڑے ہو کر مسلمانوں کو عبادت کرتے دیکھتا میں روز سلیب کے سامنے دعا کرتا اے خداوند مجھے سکون عطا کر سیدھے راستے کی طرف میری رہنمائی فرما میں نے اپنے والد سے اسلام کے مطالعہ کرنے کی اجازت چاہی تو انہوں نے سختی سے منع کیا کہا یہ لوگ جادوگر ہیں تم پر جادو کر دیں گے اور تمہیں تمہارے آبا و اجداد کے مذہب سے بیگانہ کر دیں گے والد کا منع کرنا میرے تجسس کو مزید بڑھا گیا میں نے چپکے سے اسلام کا مطالعہ شروع کیا جتنا میں پڑھتا گیا اتنا ہی راز کھلتا گیا کہ اسلام تو عقل و شعور سے قریب ترین مذہب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیا تو میری خوشگوار حیرت کی انتہا نہ رہی کہ آپ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی نو انسان کے عظیم محسن تھے کہتے ہیں حق کی تلاش میں میں مختلف مسلم فرقوں کی جماعت سے ملا میں ایک روحانی اجتماع میں گیا جہاں ایک صاحب نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نعت پڑی اور ساتھ میں میوزک بھی بجتا رہا مجھے ایسا لگا جیسے میں چرچ میں آ گیا پھر میں ایک تبلیغی مرکز گیا جہاں صرف مسلمانوں کو دعوت کی جاتی تھی پھر میں ایک اور مرکز میں گیا جہاں میں نے ایک آدمی کو دیکھا تو پہچان لیا کہ وہ تو میرے والد کے دوست ہیں اور عیسائیوں کے چرچ میں خطاب کر چکے ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ وہ عیسائی ایجنٹ ہیں ہر جگہ شخصیت پرستی اور گمراہی کا رنگ غالب تھا بالآخر میں جامعہ الاحسان پہنچا میری ملاقات ایک کاری صاحب سے ہوئی وہ لال داڑی سے مزین انتہائی سادہ اور با اخلاق شخص تھے میں نے ان سے کئی سوالات کیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بغیر باپ کے پیدا ہونا انہوں نے کہا آدم علیہ السلام تو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے ان کو کیا کہو گے اللہ ہر چیز پر قادر ہے سولی کا عقیدہ تو انہوں نے کہا قرآن کا حوالہ دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی نہیں دی گئی بلکہ اللہ نے انہیں زندہ اٹھا لیا انجیل میں تبدیلی تو انہوں نے فرمایا قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے اور اس سے زبانی یاد کیا جاتا ہے گناہ معافی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے وضاحت کی کہ گناہ معاف کرنے کا اختیار صرف اللہ کو حاصل ہے کون سا فرقہ صحیح ہے تو انہوں نے ایک سیدھی بات کہی صحیح لوگ وہ ہیں جو قرآن و حدیث کو مانتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں انہوں نے ہر بات حدیث اور قرآن کے حوالے سے کی جس سکون کی مجھے تلاش تھی وہ مل چکا تھا میں نے عیسائیت اور اسلام کا موازنہ کیا تو ہر چیز واضح ہو گئی اسلام بھائی چارے کا درس دیتا ہے عورت کو احترام کا درجہ دیتا ہے اور گناہوں کی معافی صرف اللہ ہی دیتا ہے میں نے واپس آ کے فورن کاری صاحب کو فون کیا اور اسلام قبول کرنے کا فیصلہ سنا دیا اتوار کا دن میری زندگی کا سب سے قیمتی دن تھا جب مجھے کلمہ حق پڑھایا گیا کلمہ پڑھتے ہی سلیب گر کر ٹوٹ پڑی اور میں سلیب کی قید سے آزاد ہو گیا یوں لگا جیسے میں روشن ہو گیا ساری غلازتیں دل گئی اور میں دوبارہ پیدا ہوا ہوں میرا نام عبداللہ رکھا گیا میں نے گھر جا کر والد صاحب کو بتایا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں اور میرا نام عبداللہ ہے وہ غصے میں آگئے اور مجھے بہت مارا اور کہا تم نے یسوع مسیح کو چھوڑ کر بڑا گناہ کیا ہے عیسائی کمیونٹی نے میرا محکمہ کیا اور فیصلہ سنایا کہ مجھے عیسائی سے خارج کیا جاتا ہے اور والد صاحب نے مجھے اپنی تمام جائیداد سے بے دخل کر دیا۔ اللہ کی رحمت نے مجھے حوصلہ دیا میں نے دو دوٹوک کہا میں سب کچھ چھوڑ سکتا ہوں مگر دولت ایمانی نہیں چھوڑ سکتا۔ میں نے سب سے پہلے نماز سیکھی جب میں نے اپنی زندگی کی پہلی نماز پڑھی تو مجھے محسوس ہوا جیسے کسی نے مجھے سکون کے سمندر میں پھینک دیا جس سکون کو میں شراب میں تلاش کرتا تھا وہ مجھے نماز میں ملا۔ عیسائیوں نے مجبر حملہ کیا تشدّد کیا اور سیگریٹوں سے میرے جسم کو داغا مگر میں نے استقامت دکھائی جس سے مجھے مزید حوصلہ ملا آج میرا ایک ہی مشن ہے کہ مسلمان نوجوانوں کو عیسائیوں کی گھٹیا حرکتوں اور چال بازیوں سے آگاہ کروں میں نے اسلام میں وہ عظمت اور قوت دیکھی ہے جو صرف اسی کا خاصہ ہے اور اسلام میں مجھے ایک دائمی سکون ملا ہے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی ناظرین آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا کومنٹ میں ضرور بتائیں اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے یہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں سنتے ہیں دوسرا واقعہ کہتے ہیں میں ولی مار مارڈیوک انگلستان میں ایک پادری کے گھر پیدا ہوا میرا شمار ان لوگوں میں ہوتا تھا جو صدیوں کے بعد پیدا ہوتے ہیں کہتے ہیں بچپن میں ہی میرے والد کا انتقال ہو گیا اور میں لندن آ گیا میں نے سینٹ پیٹرک اسکول اس اور پھر ہیرو پبلک اسکول میں تعلیم حاصل کی میں نے کئی زبانوں میں عبوریت حاصل کی مگر تعلیم کے بعد مجھے لندن کا ماحول اچھا نہیں لگتا تھا میری سوچ پر مشرقی ممالک کی وہ فضا چھائی رہتی جہاں سورج پورے آب و تاب سے چمکتا اور جہاں میں نے تیئیس برس کی عمر میں مشرق وسطیٰ کی سیاحت کو ترجیح دی اور اپنے ایک دوست کے ساتھ مصر پہنچ گیا مصر کے بعد میں شام گیا جہاں ایک پادری سے عربی سیکھنا شروع کی میں نے عرب کسانوں اور دیہاتیوں کی سادہ اور فطری زندگی کا مشاہدہ کیا اور ان سے بہت متاثر ہوا میں انگلستان واپس آیا مگر میری بے اطمینانی بڑھتی جا رہی تھی یورپ کا ماحول مجھے سکون اور اطمینان فراہم کرنے سے قاصر تھا پھر میں دوبارہ مصر گیا پھر شام اور بیت المقدس کا سفر کیا میں نے اپنی عربی کی تحصیل مکمل کی اسلام کے بارے میں اپنی معلومات میں اضافہ کیا اور مشہور علماء سے طویل گفتگویں کی میں اسلام سے اس قدر متاثر ہو چکا تھا کہ مسجد اقسام میں شیخ الجامعہ سے عربی پڑھتے پڑھتے میں قبول اسلام کا ارادہ کر گیا مگر شیخ صاحب نے کہا اپنے والدین سے مشورہ کر لیں اور خوب سوچ سمجھ بھی لیں اس مشورے نے میرے دل پر عجیب اثر کیا کیونکہ میں سمجھ تھا کہ مسلمان دوسرے مذہب کے لوگوں کو مسلمان کرنے پر تلے ہوئے ہیں مگر ان کی رواداری دیکھ کر مجھے سمجھ آیا کہ مسلمان تو بڑے روادار اور حقیقت پسند ہیں ان پر معتصب ہونے کا خواہ مخواہ الزام لگایا جاتا ہے میرے مطالعہ سے اسلام کی حقانیت میری روح میں اترتی چلی گئی یہاں تک کہ میں نے عربی لباس پہننا شروع کر دیا بالآخر میں نے لندن جا کر اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا میرے تأثرات یہ تھے میں اپنے روز کے مطالعہ سے مسلمان ہوا ہوں اور میرے دل میں اس کی بے حد قدر ہے حقیقت یہ ہے کہ اسلام امن و عافیت کا گہوارہ ہے اور اس نعمت پر میں اللہ تبارک و تعالی کا جس قدر شکر ادا کروں کم ہے میں نے اپنی بقیہ زندگی خدمت دین کی تبلیغ و اشاعت میں صرف کی ناظرین طاقت اور آسائش کے اس دور میں ان دونوں نے ثابت کیا کہ دنیا میں سب سے قیمتی چیز اگر کوئی ہے تو وہ ہے سچا ایمان ناظرین دونوں واقعات میں سے کون سا واقعہ آپ کو پسند آیا کامنٹ میں ضرور بتائیں ملتے ہیں نئے واقعے کے ساتھ تب تک کے لئے فی امان اللہ